بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، سائٹ پہ ساری مینجمنٹ، یہ ایک اگریسو قسم کا آن سلاٹ اوورسیز بلاک پہ اور جنرل بلاک کے جو ایریاز ابھی کلیئر نہیں ہوئے تھے، یہ ساری ٹیم آئی ہوئی ہے اس سخت دوپہر کو گرمی میں، اور یہ سارے معاملات الحمدللہ کلیئر کر رہے ہیں۔ تو آپ لوگ ریسٹ اشورڈ کے مینجمنٹ 24/7 یہ کام کر رہی ہے، اور تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے چیزوں کو کلیئر کرنے میں، بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اور آپ لوگ یہ چیز اپریشیٹ کریں کہ ابھی تک ہم نے کسی سے کوئی ڈیولپمنٹ چارجز نہیں لیے اور اپنی کاسٹ آف لینڈس ہی سارا کچھ مینیج کر رہے ہیں۔ لیکن یہ بھی ساتھ آپ لوگ اب سیریسلی اس چیز کو کنسیڈر کریں کہ ڈیولپمنٹ چارجز اب آپ لوگوں پہ لگنے جا رہے ہیں، چونکہ یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے، بغیر ڈیولپمنٹ چارجز کے اس کو فردر لے کے چلنا اور ساتھ ساتھ لینڈ کی پیمنٹس کلیئر کرنا، تو ایک ہی ریونیو بینک سے، ایک ہی ریونیو سٹریم سے ہم 10-10 کام نہیں کر سکتے، تو وی ہیو ٹو کم اپ ود امپلیمنٹیشن آف ڈیولپمنٹ چارجز۔ یہ ساری ٹیم کھڑی ہے، اس وقت کوئی 500-700 مشینیں لگی ہوئی ہیں، لیکن جتنا کوانٹم ہے ادھر کوئی 1400 سے 1500 مشینز ہونی چاہیے، تو اس کو اب مزید ہم ڈیلے نہیں کریں گے، اور ڈیولپمنٹ چارجز کی جتنا ہمارا بیلٹڈ پلاٹ ہے اس پہ انشاءاللہ ڈیولپمنٹ چارجز لگنے جا رہے ہیں۔ یہ جتنا ایریا آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں سارا پوزیشن میں ہے بلو ورلڈ کے، یہاں پہ ڈیولپمنٹ نہ ہونے کی وجہ وہی ہے کہ ابھی تک ہم ڈیولپمنٹ چارجز نہیں لے رہے، تو وہ اب آپ لوگ تیاری پکڑیں، جتنا پریشر آپ لوگ ڈیولپ کرتے ہیں ڈلیوری کا، اتنا آپ اپنا لگوٹ بھی کس لیں ڈیولپمنٹ چارجز کے لیے۔ تو وہ چیخو پکار ضرور آئے گی، ہمیں پتہ ہے ہمارے کسٹمرز جو ہے وہ اتنا افورڈ نہیں کرتے، لیکن یہ کاسٹ ہے نا، یہ جو کڑی دوپہر میں ساری مشینری اور مزدور لگے ہوئے ہیں، یہ کاسٹ ہے، یہ سب نے بیئر کرنی ہے۔ تو گیٹ ریڈی، انشاءاللہ ڈیلیوری از کمنگ یور وے، لیکن اٹ از کمنگ الانگ وتھ ڈیولپمنٹ چارجز انشاءاللہ۔